सवाल, किस फल को खाने से पेशाब की जलन खत्म हो जाती है? जवाब, तरबूज खाने से। सवाल, फिरौन ने जब खुदाई का दावा किया तो किस बदबख्त ने सबसे पहले उसको सजदा किया? जवाब, बदबख्त काफर हामान ने। सवाल, वो कौन सी चीज है जो बीवी को ना देने से बीवी शोहर पर हराम हो जाती है? जवाब, हक महर। सवाल, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इस्लाम की दावत दी तो सबसे पहले किसने मुखालफत की थी? जवाब, अबू लहब ने मुखालफत की थी। सवाल, मुर्गी के पंजे खाने से कौन सी बीमारी ठीक हो जाती है? जवाब, मुर्गी के पंजे खाने से घुटनों की बीमारी ठीक हो जाती है। सवाल, क्या आप जानते हैं कि जन्नत में जन्नतियों का लिबास किस चीज का होगा? जवाब, सब्ज रंग का लिबास होगा। सवाल, जन्नत में जन्नतियों का लिबास किस चीज से बना हुआ होगा? जवाब, रेशम से बना हुआ होगा। सवाल, क्या आप जानते हैं कि जिन्नात कहाँ पर नमाज पढ़ते हैं? जवाब, जिन्नात घास पर नमाज पढ़ते हैं। सवाल, दुनिया का सबसे पहला कत्ल किस बदबख्त ने किया था? जवाब, बदबख्त काबिल ने अपने भाई हाबिल को कत्ल किया था। सवाल, अल्लाह ताला ने जमीन पर सबसे पहले किस जानवर को पैदा फरमाया? जवाब, अल्लाह ताला ने जमीन पर सबसे पहले मछली को पैदा फरमाया। सवाल, दज्जाल के आने के बाद कौन सी फौज दज्जाल की मदद करेगी? जवाब, शयातीन की फौज। सवाल, किस बादशाह के जमाने में हफ्ता 10 दिन का होता था? जवाब, फिरौन के जमाने में। सवाल, हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश किस दिन हुई थी? जवाब, आपकी पैदाइश पीर के दिन को हुई थी। सवाल, हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का वक्त कौन सा था? जवाब, सुबह सादक का वक्त था। सवाल, हमारे आका हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश कहाँ हुई थी? जवाब, आपकी पैदाइश मक्का मुकरमा में हुई थी। सवाल, दुनिया में सबसे पहले गाना गाने की शुरुआत किसने की थी? जवाब, गाना गाने की शुरुआत शैतान ने की थी। सवाल, शराब सबसे पहले कौन से पैगंबर के जमाने में इजाद हुई थी? जवाब, हजरत नूह अलैहिस्सलाम के जमाने में। सवाल, सबसे पहले किस नबी की कौम ने ज़िना जैसे गंदे काम का आगाज किया था? जवाब, हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने। सवाल, इस्लाम के मुताबिक कौन सा दिन निकाह के लिए अफजल है? जवाब, जुमे का दिन निकाह के लिए अफजल है।
सवाल, कौन सी किताब दुनिया में लिखी जा रही है और कयामत के दिन पढ़ाई जाएगी? जवाब, नामाए आमाल की किताब। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौन से सहाबी का नाम कुरान मजीद में आया है? जवाब, सहाबी हजरत ज़ैद बिन हारिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का। सवाल, क्या आपको मालूम है कि किस औरत का निकाह आसमान पर हुआ था? जवाब, हजरत ज़ैनब बिनत जहश का। सवाल, कयामत के दिन सबसे पहले किस अमल के बारे में पूछा जाएगा? जवाब, नमाज के बारे में पूछा जाएगा। सवाल, दज्जाल के माथे पर क्या लिखा होगा जो सिर्फ मुसलमान ही पढ़ सकेगा? जवाब, दज्जाल के माथे पर काफर लिखा होगा। सवाल, वो कौन से नबी है जो दज्जाल को कत्ल करने आएंगे? जवाब, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल को कत्ल करने के लिए आएंगे। सवाल, क्या आपको मालूम है कि जन्नत में कितने दरिया मौजूद हैं? जवाब, जन्नत में 4 दरिया मौजूद हैं, एक पानी का, दूसरा दूध का, तीसरा शहद का और चौथा शराब का। सवाल, क्या आप जानते हैं कि बीवी की वफा का शोहर को किस वक्त पता चलता है? जवाब, शोहर की गुर्बत में। सवाल, फरिश्तों ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को किस दिन सजदा किया था? जवाब, जुमे के दिन सजदा किया था। सवाल, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक मुर्तबा दुरूद शरीफ भेजने से कितनी रहमतें नाजुल होती हैं? जवाब, एक दुरूद शरीफ के बदले 10 नेकियां मिलती हैं। सवाल, कुरान मजीद की 7 मंजिलें किसने मुकर्रर की थी? जवाब, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। सवाल, कौन सी 2 नमाजें पढ़ने वालों की गवाही फरिश्ते खुद देते हैं? जवाब, फजर और असर की नमाज। सवाल, क्या आप जानते हैं कि शैतान का सबसे पसंदीदा काम कौन सा है? जवाब, मियाँ बीवी में लड़ाई करवाना। सवाल, खाने के शुरू और आखिर में क्या खाने से शिफा मिलती है? जवाब, नमकीन चीज से शुरू करना और मीठी चीज पर खत्म करना सुन्नत है। सवाल, कौन सा जानवर घर में बच्चे दे तो रिज़्क में रुकावट आती है? जवाब, कुत्ता एक ऐसा जानवर है जो घर में बच्चे दे तो उससे रिज़्क में रुकावट आती है। सवाल, क्या आपको मालूम है कि कौन सा मुसलमान सबसे अफजल होता है? जवाब, जिसके हाथ और ज़बान से हर मुसलमान महफूज रहे। सवाल, वो कौन सी बीमारी है जो इंसान के गुनाह दूर करती है? जवाब, वो बीमारी बुखार है। सवाल, क्या आप जानते हैं कि हौज़े कौसर इस वक्त कहाँ पर मौजूद है? जवाब, जन्नत में मौजूद है। सवाल, क्या आपको मालूम है कि जहन्नम में हल्का तरीन अजाब कौन सा होगा?
جواب: آگ کے جوتے پہنائے جائیں گے۔ سوال: بتائیے کہ زندگی میں کتنی بار درود شریف پڑھنا فرض ہے؟ جواب: ایک بار پڑھنا فرض ہے۔ سوال: جس جگہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آخری خطبہ دیا اس جگہ کو کیا کہتے ہیں؟ جواب: اس جگہ کو جبل رحمت کہتے ہیں۔ سوال: حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو سیف اللہ کا لقب کس جنگ کے موقع پر ملا؟ جواب: جنگ موتا کے موقع پر۔ سوال: حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے گھوڑے کا نام کیا تھا؟ جواب: اس گھوڑے کا نام اشجر تھا۔ سوال: اسلام قبول کرنے کے بعد حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے پہلی جنگ کون سی لڑی؟ جواب: جنگ موتا لڑی۔ سوال: وہ کون سی نیکی ہے جو کرتا کوئی اور ہے لیکن ثواب آپ کو بھی ملتا ہے؟ جواب: وہ نیکی جو دوسروں کو سکھاتے ہیں۔ سوال: بتائیے کہ کون سا عمل تنگ کو دور کرتا ہے؟ جواب: درود شریف پڑھنے سے تنگ دستی دور ہو جاتی ہے۔ سوال: روٹی کے اندر بال کا نکلنا کس چیز کی علامت ہے؟ جواب: کھانا پکانے والے کی لاپرواہی۔ سوال: کیا آپ کو معلوم ہے کہ کان پر بال آنا کس چیز کی علامت ہے؟ جواب: کان پر بال آنا عام طور پر جسمانی تبدیلیوں یا ہارمونیاتی عوامل کا نتیجہ ہوتا ہے اور اسے عام طور پر طبی مسئلہ نہیں سمجھا جاتا۔ سوال: وہ کون سا پھل ہے جس کو کھانے سے منہ کی بدبو دور ہو جاتی ہے؟ جواب: جامن کو کھانے سے منہ کی بدبو دور ہوتی ہے۔ سوال: وہ کون سی سبزی ہے جس کو کھانے سے آنکھوں کی روشنی بڑھتی ہے؟ جواب: ہری مرچ اور ٹماٹر کھانے سے آنکھوں کی روشنی تیز اور بڑھتی ہے۔ سوال: نماز کے دوران کون سی غلطی کرنے والا انسان اندھا بھی ہو سکتا ہے؟ جواب: آسمان کی طرف دیکھنے والا۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ کس پانی کو دیکھنے سے ہی نظر تیز ہو جاتی ہے؟ جواب: آب زمزم کا پانی دیکھنے سے۔ سوال: سب سے پہلے کس زبان میں قرآن مجید کا ترجمہ ہوا تھا؟ جواب: لاطینی زبان میں۔ سوال: صدقہ دینے والے شخص کو کتنے شیطان صدقہ دینے سے روکتے ہیں؟ جواب: 70 شیطان مل کر روکتے ہیں۔ سوال: مرنے والے انسان پر کون سی سورت پڑھنے کا حکم ہے؟ جواب: مرنے والے انسان پر سورت یاسین پڑھنے کا حکم ہے۔ سوال: کس صورت میں موت کے علاوہ ہر بیماری کا علاج موجود ہے؟ جواب: سورۃ الفاتحہ میں موت کے علاوہ ہر بیماری کا علاج موجود ہے۔ سوال: کون سی مٹی جسم پر لگنے سے فرشتے دعا کرتے ہیں؟ جواب: سجدے میں جو مٹی ماتھے کو لگتی ہے۔ سوال: وہ کون سے نبی تھے جن کے لیے پہاڑ خود جھک جایا کرتا تھا؟
جواب حضرت شعیب علیہ السلام۔ سوال، جہنم میں سب سے زیادہ عذاب کس گنہگار کو ہوگا؟ جواب، جہنم میں سب سے زیادہ عذاب سود خور کو ہوگا۔ سوال، شوہر کو کس عمر میں بیوی سے علیحدگی کا حکم ہے؟ جواب، ایسا کوئی حکم دین اسلام میں نہیں۔ سوال، کس جانور کا روزانہ گھر آنا اچھی قسمت کی نشانی ہے؟ جواب، چڑیا کا آنا۔ سوال، قرآن مجید میں روح الامین کا لقب کس کے لیے استعمال ہوا؟ جواب، حضرت جبرائیل علیہ السلام کے لیے۔ سوال، ناخن اور غیر ضروری بال کاٹنے کی آخری مدت کیا ہے؟ جواب، 40 دن آخری مدت ہے۔ سوال، وہ کون سی جگہ ہے جہاں خرید و فروخت جائز نہیں؟ جواب، مسجد میں۔ سوال، مسجد قباء کا ذکر قرآن مجید کی کس صورت میں ہے؟ جواب، سورہ توبہ میں۔ سوال، حضرت آدم علیہ السلام کے منہ سے پہلا لفظ کون سا نکلا؟ جواب، حضرت آدم علیہ السلام کے منہ سے پہلا لفظ الحمدللہ نکلا۔ سوال، کیا آپ جانتے ہیں کہ مسلمان بھائی کی بیماری پر کیا کرنا واجب ہے؟ جواب، مریض کی عیادت کرنا۔ سوال، اللہ تعالیٰ نے کس نبی کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا؟ جواب، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو۔ سوال، روزے دار کی کون سی دعا کبھی رد نہیں ہوتی؟ جواب، افطاری کے وقت جو دعا مانگی جاتی ہے۔ سوال، کھانا کھانے کے فوراً بعد چائے پینے سے کون سی بیماری لاحق ہوتی ہے؟ جواب، ہڈیوں کی بیماری لاحق ہوتی ہے۔ سوال، کون سی نماز کو چھوڑنا ایسا ہے گویا سب کچھ تباہ ہو گیا؟ جواب، عصر کی نماز۔ سوال، کون سی برائی اگر ذرا برابر بھی انسان میں ہو تو وہ انسان جنت میں نہیں جا پائے گا؟ جواب، غرور اور تکبر۔ سوال، کون سی چیز عورت کو جلدی بوڑھا کر دیتی ہے؟ جواب، غم اور پریشانی۔ سوال، کس جانور کا گوشت کھانے سے انسان ذہین ہوتا ہے؟
جواب: مچھلی کا گوشت کھانے سے انسان ذہین ہوتا ہے۔ سوال: وہ کیا ہے جو ہم کھاتے ہیں لیکن اس کو دیکھ نہیں سکتے؟ جواب: قسم اور دھوکہ۔ سوال: دو سگی بہنوں سے شادی کرنا کیسا ہے؟ جواب: حرام ہے۔ سوال: کس عمر میں مسلمانوں کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں؟ جواب: 90 سال کی عمر میں۔ سوال: وہ کون سا گناہ ہے جس کو کرنے سے انسان کا رنگ کالا ہو جاتا ہے؟ جواب: زنا کرنے سے۔ سوال: وہ کون سا جانور ہے جو آسمان کی طرف نہیں دیکھ سکتا؟ جواب: سور آسمان کی طرف نہیں دیکھ سکتا۔ سوال: دنیا میں سب سے پہلے کس چیز کے لیے قتل ہوا تھا؟ جواب: ایک عورت کے لیے ہوا تھا۔ سوال: دنیا میں سب سے پہلے کون سی سبزی اگائی گئی تھی؟ جواب: مٹر کی سبزی۔ سوال: وہ کون سا جانور ہے جو آنکھیں بند نہیں کر سکتا؟ جواب: مچھلی آنکھیں بند نہیں کر سکتی۔ سوال: کون سی عورت گھر پر ہو تو گھر والوں کی کوئی دعا قبول نہیں ہوتی؟ جواب: بد اخلاق عورت۔ سوال: کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ وہ کون سی نماز ہے جس کو پڑھنے سے مصیبت آتی ہے؟ جواب: دکھاوے کی نماز۔ سوال: کیا مرنے والے کو پتہ چلتا ہے کہ کسی نے اس کے لیے دعا کی ہے؟ جواب: جی ہاں، اس کو بتایا جاتا ہے۔ سوال: کتنے دنوں تک گھر بند رکھنے سے اس میں شیاطین آ جاتے ہیں؟ جواب: ایسا کوئی بھی وقت مقرر نہیں ہے کہ جس وقت شیاطین آ سکتے ہوں، اور یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ بند گھر میں ہی شیاطین آ کر اپنا بسیرا کریں۔ سوال: کھانا کھاتے ہوئے دانتوں کے نیچے زبان آنا کس چیز کی علامت ہے؟ جواب: حقیقت میں یہ کوئی خاص چیز نہیں، جلد بازی کی علامت ہے۔